بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، السلام عليكم ناظرين، امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہوں گے، لائک کر رہے ہوں گے اور یقیناً آپ نے اب تک سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا. اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو لائک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں اور میرے پیٹریون کے لنک کو بھی سبسکرائب کریں. جی تو آج ہم آپ کو بتائیں گے خواب میں مرغا، مرغی، چوزے یا انڈا دیکھنے کی تعبیرات. سب سے پہلے خواب میں مرغا پانا یا دیکھنا بیٹا پانے، نوکر وفادار سے فائدہ حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب میں مرغے کو ذبح کرنا نیکی کی علامت ہے. خواب میں مرغے کا گوشت کھانا پاکیزہ دولت ملنے کی علامت ہے. خواب کے اندر مرغے کی اذان سننا خوشخبری پانے اور پرہیزگار ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر مرغے کی آواز سننا نیکی اور بھلائی پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر مرغے کی کڑک سننا بری خبر سننے کی علامت ہے. خواب کے اندر مرغی کو دیکھنا دولت پانے اور امیر ہونے اور دولت مند ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر مرغی رکھنا یا خریدنا نوکرانی رکھنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر مرغی خانہ دیکھنا غیر شادی شدہ دیکھے تو شادی شدہ ہو یا قید سے رہائی حاصل ہو. خواب کے اندر مرغی کا انڈا دیکھنا شادی ہونے یا خوشی حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر مرغی کا گوشت کھانا کنیز یا خادم کی طرف سے مال ملنے کی دلیل ہے. خواب میں مرغی کی چونچ دیکھنا عورت سلی کا شعر اور نیک ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر مرغی کا چوزہ ملنا بیٹا ملنے یا خوشی پانے کی علامت ہے. خواب کے اندر مرغی کو بیمار چوزوں کے دیکھنا امیر ہونے اور رزق ملنے کی علامت ہے. خواب میں سفید رنگ کی مرغی دیکھنا مرغی ایک حلال پرندہ ہے، اس کو خواب میں دیکھنا اچھا ہے، مبارک ہے اور رزق میں برکت کی علامت ہے. مرغا کیونکہ یہ بھی حلال جانور ہے اور تہجد کے لیے اٹھاتا ہے، اس وجہ سے اس کو دیکھنا بھی بابرکت ہے کیونکہ یہ تہجد کے وقت سے ہی اذان دینا شروع کر دیتا ہے. مرغے کی تعبیر یہ بھی ہے کہ کسی بزرگ آدمی سے یا نیک آدمی سے فائدہ حاصل ہوگا. خواب میں مرغے کی تعبیر یہ ہے کہ اسے رزق میں اضافہ ملے گا. خواب میں مرغی کے انڈے دیکھنے کی تعبیر بیٹا ہونے اور رزق میں اضافہ ہونے کی دلیل ہے. خواب میں انڈا کھانے کی تعبیر، اگر آپ اس شخص کو جانتے ہیں جو شخص انڈا کھا رہا ہے تو جس شخص نے انڈا کھایا اس کو دولت ملے گی. اگر آپ اس انڈا کھانے والے شخص کو نہیں جانتے تو آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا. امید ہے کہ آپ کو میری تعبیرات پسند آئی ہوں گی. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں. میرے پیٹرون کے لنک کو بھی سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.